बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हम शरीफ आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इमरान खान की हुकूमत 2022 में PDM की जमातों ने इमरान खान के मुताबिक तहरीक इंसाफ की मुबैना साजिश के तहत ख़त्म की, और जिसमें 14 जमातें जो एक दूसरे की अज़ली दुश्मन थी उन्हें एक पेज पे बिठाया गया, और सिंध हाउस में मंडियों की खबरें भी नज़र आई। उस हुकूमत ने तहरीक इंसाफ को न सिर्फ इक़्तिदार से निकालने के लिए काम किया, बल्कि जब इक़्तिदार से निकल गए तो तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिश की। जैसे जैसे वो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ मुकदमात के इंदराज, लीडरशिप को गिरफ़्तार करने के लिए इंतकामी कार्रवाइयों में तेज़ी करते रहे, इमरान खान ने अवाम का साथ न छोड़ा और कमो बेशतर 80-90 से ज़्यादा जलसे किए, 2 धरने दिए, और पंजाब में होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में 20 में से 15 सीटें जीत के अपना लोहा अपनाया अवाम की ताकत पर। अवाम की ताकत पर जो लोहा अपनाया, तो ये वाहिद हुकूमत है। जब PDM की हुकूमत गई तो लोग अगले दिन लाखों की तादाद में मुल्क भर में नजर आए और एहतजाज किया कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को एक साइफर में साजिश के तहत भेजना जमहूरियत की नफ़ी है। और ये 2 ख़ानदान जो पिछले 40 साल से मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी नून लीग मुसल्लत है, इनकी साजिश से बाप पार्टी MQM और दीगर जमतमला के किया। लेकिन इस दौरान इमरान खान ने, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने, अवाम में जाने का फैसला किया। 15-16 माह PDM की हुकूमतें PTI की लीडरशिप पर मुकदमा दर्ज करते रहे, जिनमें इमरान खान पर कातलाना हमला 180 मुकदमा, असद उमर, मुराद सईद, शेख रशीद, मलक अहमद खान, इमरान इस्माइल, जमशेद, उमर चीमा और सैकड़ों हजारों PTA के लीडरों और कारकुनों को गिरफ्तार किया। और इमरान खान के ज़मान घर में हर दौर गिरफ्तारी डालते रहे। लेकिन इसके बावजूद वक्त गुजरने के साथ साथ PDM की नाकस कारकर्दगी, 26 महीने में महंगाई के जो बम गिराए गए, बिजली की कीमत में इजाफे, पेट्रोल की कीमत में इजाफे, गैस की कीमत में इजाफा, रोज़मर्रा की अशिया की कीमत के इजाफे पर मुल्क भर में एक ही वक्त में एहतजाज शुरू हो गया। और PDM के लिए बद्दुआएं कसी गई कि इन तजर्बाकारों ने अपने अरबों खरबों के मुकदमात ख़त्म किए नैब अमेंडमेंट में तरमीम करके, और सिर्फ तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की कोशिश की गई। लेकिन लोगों ने वो दीवार ही गिरा दी अवामी ताकत से। ना इस दौरान PDM की ने 16 माह में सिर्फ अपने ऊपर नैब कवानीन में तरमीम करके 1100 अरब के मुकदमात ख़त्म किए, और जो सियासतदान रोज़ाना नैब की पेशी पर जाते थे उनके नाम रातों रात ECL से निकाल कर वजारतें दे दी गई। लेकिन इस दौरान तहरीक इंसाफ ने अवामी राब्तों को और तेज़ कर दिया। रात का सख्ती का सर्दी का पहर हो या दोपहर गर्मी का, अवाम अपने लीडर की हिफाजत के लिए ज़मान पार्क में हज़ारों की तादाद में टेंट लगाकर बैठे रहे। बिला आखिर इमरान खान को 5 अगस्त को गिरफ्तार कर लिया गया। नाज़रीन, इमरान खान को गिरफ्तार तो करना था ही, क्योंकि उनकी मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा था। पहले उनकर मीडिया पर कवरेज पर पाबंदी लगाई गई, फिर सोशल मीडिया पर करोड़ों की सूरत में लोग उन्हें देखने लगे। इस दौरान मिली भुगत से, तहरीक इंसाफ के मुताबिक मिली भुगत से एक निगरान हुकूमत बनवाई गई, जिन्हें अगर PDM की हुकूमत अपना टर्न्योर पूरा करती तो 60 दिन में इलेक्शन कराने थे। इसलिए 2 दिन पहले असम्बली तोड़ दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आरफ अलवी को, जो तहरीक इंसाफ के सदर हैं, उन्हें भेजी। उन्होंने तरमीम कर दी, लेकिन ताकि आज 60 दिन की बजाय 90 दिन में इलेक्शन मिल जाए। और इसमें मुस्लिम पीपल्स पार्टी के मुताबिक मुस्लिम लीग नून का तसलसल के लिए निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को बनाया गया, और प्रिंसिपल सेक्रेटरी से लेकर तमाम अहम ओहदे मुस्लिम लीग नून के कहने पर तैनात किए गए। उसके बाद निगरान वज़ीर आज़म ने इलेक्शन करवाने के अलावा तहरीक इंसाफ के रास्ते में रोड़े लटकाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया। यानी कि क्रैकडाउन भी तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पर जारी रहा, मुकदमात की गिरफ्तारी भी जारी रही। मुकदमात की गिरफ्तारी से लेकर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन पर जेल में गैर इंसानी हकूक पर
دنیا بھر کی میڈیا نے آواز اٹھائی اور پاکستان میں کہا کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن اور سابق وزیر اعظم کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے یہ تو ماضی میں کبھی نہیں ہوا. لیکن بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ نگران حکومت 90 دن میں الیکشن کرانے کی بجائے 900 دن کے لیے آئی ہے اور اس میں ایک ہی مقصد ہے کہ عمران خان کی طریقے انصاف کو ختم کیا جائے. لیکن جب مکمل طور پر نگران حکومت ناکام ہو گئی طریقے انصاف کے ووٹ بینک کرنے پر، پھر اچانک نگران وزیر اعظم نے یو این اے کا دورہ کیا. دورہ بظاہر تو ان کا یو این اے کا تھا، لیکن ایسا لگتا تھا پورے ہر ممالک میں جا کے طریقے انصاف کے خلاف تقریر کرنا. لیکن اس کو اوورسیز پاکستانی جو آلریڈی طریقے انصاف کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہے، عمران خان کے بہت زیادہ فیور میں ہیں، انہوں نے پاکستان کے نگران وزیر اعظم کی ان تقریروں پر احتجاج کیا کہ ایک یو این او امریکہ میں آ رہے ہیں لیکن صرف ایک سیاسی جماعت کو ٹارگٹ بنا رہے ہیں. ایک نگران وزیر اعلیٰ کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، لیکن ان کی جانبداری ایسے نظر آتی رہی کہ وہ یہاں تک کہہ گئے کہ ایک پریس کانفرنس میں کہ اگر طریقے انصاف الیکشن میں حصہ نہیں لیتی تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر لوگ احتجاج بھی کریں گے تو ایک ہفتے میں ہوں گے. اس پر پاکستان اور دنیا بھر میں تنقید ہو رہی ہے. پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں کہا گیا کہ نگران حکومت کے وزیر اعظم کا یہ رویہ غیر آئینی، غیر قانونی اور ان کی جانبداری ظاہر کرتی ہے. ایسے شخص کی موجودگی میں صاف شفاف الیکشن ہونا بظاہر خاصے مشکل ہے. ناظرین، نگران وزیر اعظم نے امریکہ، برطانیہ، فرانس اور سعودی عرب کا دورہ کیا اور تمام جگہوں پر انہوں نے پاکستان کی سفارتی امیج کو بہتر کرنے کے لیے، پاکستان میں دنیا بھر میں پاکستان کی سفارتی امیج اور سفارتی تعلقات کو اوپر لے جانے کے لیے، پاکستان میں موجودہ حالات میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے بزنس کمیونٹی کو لانے کی بجائے صرف اور صرف اپنا ٹارگٹ اپنی پریس کانفرنس سے طریقے انصاف کے خلاف ہی جاری رکھی اور ان کانفرنس کرتے رہے. اور بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ اور انٹرنیشنل میڈیا کو بتایا گیا کہ پاکستان میں عمران خان کا سیاست میں آنا ممکن نہیں لگتا، جس پر دنیا بھر میں احتجاج کیا گیا کہ ایک نگران وزیر اعظم جس کا کام محض صاف شفاف الیکشن کرانا ہے، کیا وہ ایک جماعت کو سیاست سے الگ کرنے کے لیے میدان میں آئے ہیں. اس پر سخت ناپسندگی اور پی ڈی ایم طریقے انصاف نے، پارلیمنٹ نے نگران وزیر اعظم کے ان پریس کانفرنس کی مذمت کی اور انہیں اپنا رویہ ٹھیک کرنے کا کہا. انہوں نے کہا کہ آپ کا کام صرف ملک میں الیکشن کرانا ہے، دیگر ممالک میں جا کے کسی ایک سیاسی جماعت کو ڈیمیج کرنے کا مینڈیٹ آپ کو نہیں دیا. ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حالات میں کیونکہ پی ڈی ایم کے امیدواروں نے اپنے الیکشن مہم چلانا شروع کر دی ہے، ان کے خلاف مزید کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور پنجاب، جنوبی پنجاب کا ایک مضبوط الیکٹیبل جو ہے لوگوں کوشش کی جائے گی انہیں مسلم لیگ نون کی طرف شامل کیا جائے. ناظرین، ان ساری کوششوں کے باوجود غیر جانبدار حلقے کہتے ہیں عمران خان کا اپنے قد کاٹ میں مزید اضافہ ہوا اور پاپولیرٹی پہلے سے زیادہ ہوئی ہے، کیونکہ اقوام متحدہ ہو یا جس میں بھی مسلم لیگ نون نے عمران خان کے خلاف بیانیہ بنایا، اس سے عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہوا. نگران وزیر اعظم کے مختلف دوروں میں ماہ سوائے اربوں روپے لگنے کے ملک کے لیے کوئی بڑا پروجیکٹ انویسٹمنٹ نہیں لا سکے، جس سے لوگوں میں سخت غصہ ہے. دوسری طرف عوامی سروے ایک لایا گیا ہے، یہ گیلپ نے سروے کیا ہے اور اس میں مختلف شرائط رکھی گئی تھی. ناظرین، اس میں جو ظاہر کیا گیا ہے کہ پاکستان میں فوج کی مقبولیت 88%، یقیناً فوج پاکستان کی اور پاکستان فوج کا ہے. اگر کہیں ایک جگہ کوئی بھی شخص اپنے اختیارات سے تجاوز کرتا ہے تو اس کا نشاندہی کا ہرگز مطلب نہیں کہ پاکستان کی فوج، پاکستان کی عوام فوج سے عشق نہیں کرتی. ہم عوام اور فوج ایک تھی، ایک ہے اور ایک رہے گی. عوام کا اعتماد کہا گیا 29% ہے، جبکہ میڈیا اور عدالتوں پر صرف 56% ہے. اور سیاستدانوں پر اعتماد میں عمران خان بازی لے گیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان مقبول ترین لیڈر ہے، اسے شکست دینا ناممکن ہے. ناظرین، اگر صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں تو پاکستان طریقے انصاف کی کامیابی کے آثار نمایاں ہے. اگر اسے
شکست سے ڈرتی ہے اگر پی ڈی ایم کی جماعتیں، تو الیکشن کو مئی سے بھی جنوری سے بھی آگے لے جایا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف آرمی چیف انوار الحق آرمی چیف حافظ عاصم منیر نے واشگاف لفظوں میں کہا کہ ملک کی حفاظت مضبوط ہاتھوں میں، اور پاک فوج پاکستان کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی معاشی سرگرمیاں ہرگز برداشت نہیں کی جائیں گی، اور ملکی مفاد کے خلاف کسی کو بھی انگلی اٹھانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سب سے پہلے مقدس پاکستان ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ الیکشن کی پالیسیوں میں بھی تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈنگ دی جائے گی، تاکہ اپنے آنے والے حکمرانوں کا فیصلہ عوام کی پرچی کر سکے، نہ یہ کہ کوئی سازش۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔